الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور خواتین اسلام اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک ہم سب کے نفع و نقصان کا اکیلا مالک اور ہم سب کی عبادتوں کا اکیلا مستحق رب جو ہم اور آپ کی ہر چھوٹی بڑی عبادت ہماری اور آپ کی ہر چھوٹی بڑی ریاضت ہم میں سے ہر ایک مرد و عورت کی بندگی اور ہم اور آپ کی اس زندگی کے ہر ایک لمحے پر اختیار رکھنے والا حق رکھنے والا اکیلا رب ذوالجلال ہے جس کی بندگی کرنا ہماری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں ہماری صبح و شام کا گزرنا ہمارا سب سے بڑا کمال ہے سب سے بڑا کارنامہ ہے اور دنیا اور آخرت دونوں ہی مقامات پر کامیابی کی گارنٹی اور ضمانت ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہوں نے ہمارے اور آپ کے سامنے اس دنیا کے مختلف حالات میں زندگی گزارنے کا سلیقہ رکھا نمونے کے طور پر ہم اور آپ کو سکھلایا اور بتلایا کہ یہ دنیا کیسے جینی چاہیے اور دنیا کے مسائل کا سامنا کیسے کرنا چاہیے اور دنیا کی خوشی اور دنیا کے غم دنیا میں کامیابی اور دنیا کی ناکامی کو کس حد تک اہمیت دینی چاہیے اور کس حد تک اپنی آخرت کو ان سب پر فوقیت دینی چاہیے حاضرین گرامی
آج کی اس خطبہ جمعہ میں مجھے آپ حضرات کے سامنے دراصل دو بڑی اہم باتیں رکھنی ہیں. ان میں سے پہلی بات کا تعلق بھی ہمارے اور آپ کے سماج میں پیش آنے والے واقعات سے ہیں، اور دوسری جو بات میں رکھنا چاہوں گا اس کا تعلق بھی ہمارے اور آپ کے سماج میں پیش آئے ایک واقعے سے ہے. یہ دونوں واقعات ہماری اور آپ کی زندگی سے جڑے ہیں، ہماری اور آپ کے روزمرہ کے معاملات سے جڑے ہوئے مسائل ہیں. پہلا مسئلہ یا پہلا واقعہ جس کا طرف میں آپ کی توجہ پھیرنا چاہوں گا وہ ہے ہمارے سماج کے اندر بڑھتی ہوئی خودکشی، لوگوں کے اندر خودکشی کا جو رجحان بڑھ رہا ہے. ایسا نہیں ہے کہ آج سے پہلے خودکشی نہیں ہوئی، اور اللہ حفاظت کرے لگتا بھی نہیں کہ یہ آخری معاملہ ہوگا. لوگوں نے زندگی کو اس قدر زیادہ معمولی سمجھ لیا، اتنا سستا سمجھ لیا ہے، جان کو اپنی ملکیت سمجھ لیا ہے. اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی یہ جو جان ہے، یہ جو زندگی ہے، اسے اپنے اختیار میں کچھ ایسے سمجھ لیا ہے کہ ذرا غصہ ہوئے کہ خودکشی کر لی، نقصان ہوا خودکشی کر لی، امتحان میں ناکام ہو گئے، ہمارے بچے نوجوان لڑکے لڑکی امتحان میں ناکام ہو گئے، خودکشی کر لی، جائز یا ناجائز جیسی بھی محبت کی اگر اس میں کچھ مشکلات پیش آئے خودکشی کر لی، کاروبار ڈوب گیا خودکشی کر لی. ایسا لگتا ہے کہ خودکشی خودکشی نہیں ہے، دنیا کا کوئی کھیل تماشا ہے. ہمارے اور آپ کے سماج کے اندر یہ جو رجحان بڑھتا جا رہا ہے، ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہم اور آپ کو یہ مسئلہ سمجھنا چاہیے اور یاد رکھنا چاہیے کہ اسلام نے اس سلسلے میں ہم اور آپ کی کیسی تربیت کی، ہم اور آپ کو کیا سکھلایا بتلایا. بھائیو یاد رکھو، اسلام نے ہم اور آپ کو یہ بات سمجھائی بتلائی ہے کہ دیکھو یہ زندگی ہے، اور زندگی تم نے اپنی مرضی سے نہیں اپنائی ہے، تم اپنے مرضی سے اس دنیا کے اندر نہیں آئے کہ میں پیدا ہونا چاہتا ہوں، پیدا نہیں ہو گئے. اللہ تعالیٰ نے جب چاہا تمہیں پیدا کیا، نہ آپ کے والدین کے چاہنے سے ہوئے، نہ کسی کی صرف کوششوں سے ہوئے، کچھ نہیں، یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ جان عطا کی، یہ زندگی اللہ تعالیٰ نے نصیب فرمائی. یاد رکھنا، جس طرح اس دنیا میں آنے پر تمہارا کوئی اختیار نہیں ہے، اس دنیا کو چھوڑ کر جانے پر بھی تمہارا کوئی اختیار نہیں ہے. یہ فیصلہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کرے گا کہ تمہیں اس دنیا کو کب چھوڑنا ہے. یہ بات ہمیشہ ہم اور آپ کو یاد رکھنی چاہیے کہ اس دنیا کے اندر یہ جان اللہ تبارک و تعالیٰ کی امانت ہے ہمارے ہاتھوں میں، یہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی امانت ہے، اس میں ہم خیانت نہیں کر سکتے. ہمیں حکم اس کا ہے کہ ہم اس جان کی حفاظت کریں، ہر حال میں حفاظت کریں. اپنی جان کی حفاظت کرنے کا حکم اسلامی شریعت نے ہر انسان کو دیا ہے. اسلام کی نظر میں اچھی چیز نہیں کہ کوئی طاقتور آپ کے سامنے آپ کی جان لینے پہ تلا ہو، آپ سر جھکا کر اپنی گردن اس کے حوالے کر دیں. اسلام اس کی بھی اجازت نہیں دیتا. اسلام یہ کہتا ہے کہ آپ کو اپنی جان بچانے کے لیے کوشش کرنی چاہیے. وہیں اسلام نے یہ بھی ہم اور آپ کو سمجھایا اور بتلایا ہے کہ دیکھو یہ زندگی اللہ نے دی ہے، اللہ تعالیٰ ہی لے گا، لیکن یہ دنیا کی جو زندگی ہے یہ تمہارے لیے کبھی آسان نہیں ہوگی. اس دنیا کا مطلب ہی آزمائش ہے، اس دنیا کا مطلب ہی تمہارا امتحان ہے، اس دنیا کا مطلب ہی تمہاری آزمائش ہے. اس دنیا میں تمہیں مصائب مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا، اللہ تعالیٰ تمہیں آزمائے گا. لیکن یاد رکھنا، اس آزمائش میں آزمائش سے نکلنے کے لیے کوشش کرنا، نقصان سے بچنے کے لیے کوشش کرنا، اپنے آپ کو اس میں کامیاب بنانے کے لیے کوشش کرنا، یہ ہماری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے. لیکن ان مشکلات سے بچنے کے لیے، ان مشکلات سے نکلنے کے لیے، یا ان مشکلات سے چھٹکارا پانے کے لیے، زندگی سے چھٹکارا پا لینے کی کوشش کرنا، یہ اسلام کی نظر میں ناجائز اور حرام کام ہے. اسلام کی نظر میں یہ ناجائز کام ہے. اسی لیے بھائیوں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر اس دنیا کے سارے مسائل کا خلاصہ رکھ دیا. حضرت اسامہ بن شریک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، سنن ترمذی وغیرہ کی روایت ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، تداووا یا عباد اللہ فإنه ما انزل اللہ داء الا وقد وضع له شفاء. اللہ کے بندو، بیماریاں آتی ہیں علاج کیا کرو،
بیمار ہوتے ہو دوا استعمال کیا کرو، کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے جو بھی بیماری اتاری ہے اس بیماری کی شفا اللہ تعالیٰ نے ظہور رکھی، جو بھی اللہ تعالیٰ نے بیماری اتاری ہے اس بیماری کی شفا اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے، الا الحرم، ہاں بڑھاپا اگر آتا ہے تو ایسی کوئی دوا اللہ نے نہیں رکھی کہ بوڑھا پھر سے جوان ہو جائے، بڑھاپا ایک ایسی چیز ہے جس کا علاج اللہ نے نہیں رکھا ہے، لیکن اس کے علاوہ جو بھی تمہاری بیماری ہوگی اللہ تعالیٰ نے اس کی شفا رکھی ہے، اس لیے علاج کرتے رہو۔ بھائیوں، اس حدیث نے ہمارے اور آپ کے سامنے زندگی جینے کا ایک بڑا پیارا سلیقہ رکھا ہے، اور وہ سلیقہ یہ ہے کہ دیکھو زندگی میں تمہاری بیماریاں آئیں گی، گھبرانا نہیں، پریشان ہونا نہیں، ہر بیماری کی اللہ تعالیٰ نے دوا رکھی ہے، تمہاری بیماری کی شفا اللہ تعالیٰ نے مقدر میں رکھی ہے، وہ شفا اللہ تعالیٰ نے دنیا میں رکھی ہے۔ ہاں کبھی اللہ تعالیٰ نے تمہاری زندگی میں یہی لکھا ہو کہ بیماری ہی میں تم اللہ تعالیٰ کے پاس چلے جاؤ، تو پھر شاید وہ تمہارے حق میں بہتر ہے کہ تمہارے گناہوں کی معافی کا ذریعہ بن جائے گا، شاید وہ تمہارے حق میں بہتر ہے کہ جنت میں تمہارے درجات کی بلندی کا سبب بن جائے گا، ورنہ دنیا کی کوئی بیماری ایسی نہیں ہے جس کا علاج نہ ہو، جس کی شفا نہ ہو، اللہ نے ہر بیماری کا علاج رکھا ہے۔ بھائیوں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو اگر ہم اور آپ سمجھتے ہیں تو اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات کہی ہے یہ پوری زندگی کے لیے ایک ضابطہ ہے، یہ قاعدہ ہے، یہ قانون ہے۔ وہ کیا ہے؟ زندگی میں جب کبھی مسائل سے دوچار ہو تو یہ بات ہمیشہ یاد رکھنا کہ کبھی اپنے کسی مسئلے کو یہ نہ سمجھنا کہ یہ فائنل ہے، اب میں اس سے نکل نہیں سکتا، نہیں، ایسا نہیں۔ تمہاری زندگی میں جیسی مشکل ہو، جیسا مسئلہ ہو، جو پریشانی تمہارے سامنے آئی ہے، صبر کے ساتھ ڈٹے رہو گے، صحیح سمت میں محنت کرتے رہو گے، ہر مشکل سے نکلنے کا ایک راستہ اللہ تعالیٰ ضرور دکھائے گا۔ خودکشی آدمی کیوں کرتا ہے؟ اسی لیے نہ کرتا ہے کہ کب تک آخر میں یہ تکلیف برداشت کروں گا، کب تک میں لوگوں کے سامنے ایسے ذلیل ہوں گا، کب تک میں پریشان ہوں گا۔ لوگ سمجھتے ہیں خودکشی مسائل کا حل ہے، اسلام بتاتا ہے خودکشی مسائل کا حل نہیں، اپنی جان لینا خودکشی مسائل کا حل نہیں ہے، مسئلے کا حل یہ ہے کہ اس مسئلے کا سامنا کرو، اس کا مقابلہ کرو۔ جو مسئلہ اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے اس مسئلے کا حل بھی اللہ تعالیٰ نے تمہاری زندگی کے اندر رکھا ہے۔ بھائیو، یہ پہلی بات ہے جو ہم اور آپ کو اس سلسلے میں یاد رکھنی چاہیے کہ یہ جان اللہ تعالیٰ کی امانت ہے، اس جان کے ساتھ کھلواڑ مت کرو۔ پرائے کی جان بھی اللہ تعالیٰ ہی کی دی ہوئی ہے، خود اپنی جان بھی اپنی نہیں، اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی امانت ہے، اس کے ساتھ کھلواڑ نہ کرو، چاہے تمہاری زندگی کتنی ہی مشکلات سے دوچار کیوں نہ ہو۔ اور یہ یاد رکھو، مشکلات زندگی میں آنے سے پہلے عافیت طلب کرنا اسلام ہم کو یہ سکھاتا ہے، مشکلات آنے سے پہلے عافیت طلب کرو، لیکن اگر مشکلات آ جائیں گھبراؤ نہیں، سامنا کرو، صبر کرو، مقابلہ کرو۔ اور یہ بات یاد رکھو، ہر مشکل سے نکلنے کا ایک راستہ اللہ نے رکھا۔ دنیا کا کوئی مسئلہ ایسا نہیں ہے جس مشکل سے تم نکل نہ سکو۔ بھائیو، قرآن و سنت پڑھ کر دیکھو اور اس دنیا کا مشاہدہ کر کے دیکھو، جو ہمت ہار گئے انہوں نے خودکشی کر لی، لیکن جنہوں نے صبر کے ساتھ ڈٹے رہنے کو پسند کیا ناکام ہونے کے بعد پھر کامیاب ہوئے، وہ ناکام ہونے کے بعد پھر کامیاب ہوئے ہیں۔ آپ ہمارے نوجوان بچوں اور بچیوں کو بتائیں، اپنے گھر کے لڑکوں کو لڑکیوں کو سمجھائیں، تم اگر امتحان میں ناکام ہو جاتے ہو، وہ ناکام ہو جانا ناکامی نہیں ہے، وہ ایک اٹمپٹ تم نے کیا ہے، دوسری بار کوشش کرو، تیسری بار کرو، تم کامیاب ہوگے۔ آپ جانتے ہیں اس ملک کی تاریخ ہم اور آپ کو بتاتی ہے، کئی ایسے حکمران تھے اس ملک کو پتہ کرنے کے لیے آئے، سات سات مرتبہ کوشش کی، ناکام ہو کر واپس لوٹے، آخر میں جا کر پھر ان کو کامیابی ملی۔ آپ اپنے سماج میں دیکھو کتنے ایسے لڑکے اور لڑکیاں پہلے مرحلے میں ناکام ہو گئے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو محنت کی توفیق بخشی، وہ پھر محنت کرتے ہیں، کامیاب ہوتے ہیں۔ آپ یہ دیکھو کتنے ایسے شادی شدہ جوڑے ہیں، لڑکا صحیح نہیں نکلا یا لڑکی صحیح نہیں نکلی، لوگ گھبرا گئے، لڑکا پریشان ہوا اپنی خودکشی کر لی، لڑکی پریشان ہوئی خودکشی کر لی۔ اسلام بتاتا ہے اگر رشتہ نبھ نہیں پا رہا ہے، طلاق لے لو، خلا لے لو، نئی زندگی کی پھر سے شروعات کرو، پہلی ناکام ہوگی تو دوسری کامیاب ہو سکتی ہے۔
کتنی مثالیں سماج میں آپ کو چاہیے، کتنے نمونے آپ کو سماج کے اندر چاہیے جن کی زندگیاں پہلے مرحلے میں مشکلات سے دوچار ہوئیں پھر کامیاب ہوئیں۔ کتنے تاجر ہیں مشکلات سے دوچار ہوتے ہیں، آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا جاتا ہے اور ایسے موقع پہ شیطان آ کے ورغلاتا ہے، بہکاتا ہے۔ یہ شیطان کی چال ہے کہ انسان جب پریشان ہوتا ہے، جب وہ مشکل میں پھنسا رہتا ہے، اس کے دماغ میں آ کر یہ بات ڈالتا ہے خودکشی کر لو نجات مل جائے گی، حرام موت مرنے کی ترغیب شیطان دیتا ہے اور انسان یہاں کمزور پڑ جاتا ہے۔ آپ جانتے ہیں کتنے ایسے تاجر ہیں، آپ پڑھ کر دیکھیے دنیا کے جو بڑے کامیاب تاجر ہیں، آپ کی طرح انہوں نے بھی ٹھوکریں کھائی ہیں، اپنا سرمایہ گنوایا ہے، لوگوں میں بدنام بھی ہوئے ہیں، لیکن کئی مرتبہ کی ناکامی کے بعد اس تجربے سے جو سیکھ ملتی ہے، جو سبق ملتا ہے، اس سبق کی روشنی میں نیا کاروبار شروع کرتے ہیں تو پھر کامیابی ان کو نصیب ہوتی ہے۔ آپ جانتے ہیں حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کی قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے مثال بیان فرمائی۔ حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکر اللہ تعالیٰ نے سورہ صاد کے اندر کیا، سورہ انبیاء کے اندر کیا۔ آپ حضرت ایوب کی سیرت پڑھ کر دیکھیں، اللہ نے بہت مال دیا تھا حضرت ایوب کو، اولاد بھی اللہ تعالیٰ نے بہت دی تھی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑی خوشحال زندگی حضرت ایوب کو دی تھی۔ پھر اللہ کا کرنا ایسے ہوا کہ ایسی بیماری میں مبتلا ہوئے، ایسی بیماری میں مبتلا ہوئے، سارا مال ختم ہو گیا، ساری کے ساری اولاد ختم ہو گئی، سوائے ان کی اپنی بیوی کے کوئی ان کے ساتھ نہیں رہتا تھا، سارے جسم کے اندر بیماری کے اثرات، بیماری اتنی تکلیف دہ کہ کوئی ان کے قریب پھٹکنے کے لیے تیار نہیں۔ یاد رکھنا بھائیو، فقیری، غریبی اور آدمی کو اولاد سے محرومی، یہ بہت تکلیف دہ ہوتی ہے، لیکن زیادہ تکلیف دہ اس وقت ہوتی ہے جب آدمی پہلے پیسہ رکھتا تھا، خوب مالدار تھا، مال چلا گیا، اب جب تکلیف ہوتی ہے تو ایک عام فقیر کے مقابلے میں زیادہ تکلیف ہوتی ہے۔ صاحب اولاد تھا، اولاد گنوا دیا، اولاد چھین لی گئی، ختم ہو گئی، جو بے اولاد ہیں ان کے مقابلے میں صاحب اولاد ہو کر اولاد گنوانے والے کا غم زیادہ شدید ہوتا ہے۔ حضرت ایوب کی آزمائش ایسی ہی تھی۔ دنیا کے اعتبار سے اگر آپ دیکھیں، دنیا کے الفاظ میں اگر کہیں، دنیا کی تعبیر میں کہیں، ان کی نگاہوں کے سامنے ان کی دنیا ختم ہو چکی تھی، ان کی نگاہوں کے سامنے ان کی دنیا ختم ہو چکی تھی۔ اور اللہ کے نبی سے، یہ حضرت ایوب نبی ہیں، لیکن ان کو پتہ ہے کہ یہ دنیا ختم نہیں ہوتی جب تک اللہ تعالی ہمارے خاتمے کا فیصلہ نہ کرے۔ سب چھن جائے، دولت جائے، اولاد جائے، صحت جائے، زندگی کا چین و سکون جائے، ہماری محبت ہم سے چھن جائے، ہمارے اور آپ کے تعلقات ختم ہو جائیں، ساری دنیا ختم ہو جائے، پھر بھی ہم ختم نہیں ہوئے ہیں، ہم کھڑے ہیں میدان میں، ہم جمے ہیں میدان میں۔ حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام رہے، صحیح حدیث کے مطابق حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ کیفیت 18 سال تک جاری رہی۔ پورے 18 سال تک حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام ڈٹے رہے۔ حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کے اس صبر کے بعد پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ حکم ہوا کہ آپ اپنے پیر کو زمین پہ ماریے۔ زمین پہ پیر مارا، وہ پانی نکلا، جس پانی سے غسل کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت ایوب کو شفا عطا کر دی، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر یہ بات بیان فرمائی کا وَآتَيْنَا، ہم نے ان کو جو کچھ پہلے تھا وہ سب کچھ دیا، اور اسی کے مماثل دگنا ہم نے ان کو دیا۔ جو دولت پہلے تھی اس سے زیادہ دولت دی، جو اولاد پہلے تھی اس سے زیادہ اولاد ہم نے دی، اور جو کچھ ان کے پاس دنیا میں تھا، جو گنوا چکے تھے 18 سال کے صبر اور امتحان کے بعد، اللہ نے پھر ان کو دیا۔ بھائیو، یہ سبق ہے، یاد رکھنا۔ صحیح بخاری کی روایت میں یہ الفاظ بھی آئے ہیں، جب اللہ تعالیٰ نے ان کو خوشحال بنا دیا تو یہ بھی ایک منظر اللہ تعالیٰ نے بتایا۔ صحیح بخاری کی روایت ہے کہ حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام غسل کر رہے تھے، آسمان سے سونے کی ٹڈیاں برسنے لگیں، حضرت ایوب اپنے کپڑوں میں سمیٹنے لگے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت ایوب سے پوچھا کہ ایوب، کیا میں نے اتنا مال نہیں دیا تھا پہلے ہی سے کہ تو بے نیاز ہے؟ جتنا مال میں نے پہلے ہی دیا ہے وہ بے نیاز ہے، پھر بھی یہ مال سمیٹ رہا ہے؟ کہا اللہ تعالیٰ، سچ ہے کہ تُو نے مجھے بے نیاز کیا ہے، لیکن یہ بھی سچ ہے کہ جب تیری برکت آ رہی ہو تو میں لینے سے منہ نہیں موڑ سکتا۔
بھائیوں، حضرت ایوب کے اس واقعے کو زندگی میں یاد رکھنا، انسانی دماغ ہے، شیطان اس کے ساتھ کھلواڑ کرتا ہے اور اسے بتاتا ہے کہ زندگی ختم ہے، زندگی کے مسائل ختم ہیں، لیکن یاد رکھنا جو جمع رہتا ہے، ڈٹا رہتا ہے، اس کی زندگی کا خاتمہ نہیں ہوتا، بلکہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ پھر سے جو شروعات ہوتی ہے وہ پہلے سے زیادہ اچھی ہوتی ہے، پہلے سے زیادہ بہتر ہوا کرتی ہے۔ حاضرین گرامی، ہمارے اور آپ کے سماج میں جن لوگوں کی تربیت دینی نہیں ہو پاتی، اسلامی تعلیمات جن تک پہنچ نہیں پاتی، جن کو اللہ کی تعالیٰ کی شریعت کا علم نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دہی کا احساس نہیں ہوتا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا پتہ نہیں ہوتا، وہ لوگ گھبرا جاتے ہیں، پریشان ہو جاتے ہیں، یہ سمجھتے ہیں کہ دنیا ختم ہو گئی۔ یاد رکھنا، ایک مسلمان کبھی خودکشی نہیں کر سکتا، ایک مسلمان کبھی حرام موت نہیں مر سکتا، اس لیے کہ اسے پتا ہے کہ یہ ساری دنیا جو کچھ ہے یہ صرف اسباب ہیں، مسبب الاسباب تو رب ذوالجلال ہے، مسبب الاسباب تو رب ذوالجلال ہے، اور جب میں اسباب کی طرف سے مایوس ہو جاتا ہوں تب بھی میں مسبب الاسباب کی طرف سے کبھی مایوس نہیں ہوتا ہوں، وہ جو اس ساری دنیا کے نظام کو چلانے والا ہے اس کی طرف سے میں کبھی مایوس نہیں ہوتا ہوں، یہ یقین ایک مسلمان کو اس دنیا کے اندر ثابت قدم رکھتا ہے، وہ کبھی خودکشی جیسی غلطی نہیں کیا کرتا ہے۔ حاضرین گرامی، یہ پہلی تعلیم ہے جو ہم اور آپ کو ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے، اپنے بچوں کے دل و دماغ میں اتارنی چاہیے، اپنے سماج کے افراد کے لوگوں کے دل و دماغ میں یہ بات بٹھانی چاہیے۔ اور دوسری بات بھائیو، یہ بھی میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، یاد رکھو بھائیو، ہمارے اور آپ کے سماج کی یہ بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ جب کبھی خودکشی کے واقعات اور حادثات ہوتے ہیں، وہ نہیں ہونے چاہیے، ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے، غلط ہے، لیکن اگر کہیں کوئی خودکشی کر رہا ہے اس کے پیچھے اسباب کیا ہیں، ان اسباب کو تلاش کر کے اس کا خاتمہ کرنا چاہیے۔ آپ اسباب کو زندہ رکھیں گے، اسباب اپنے نتائج کو ظاہر کرتے رہیں گے، آپ اسباب پہ کنٹرول نہیں کریں گے، خودکشیوں پہ کنٹرول نہیں کر پائیں گے۔ اسلامی شریعت گناہ سے بھی منع کرتی ہے، گناہ کے اسباب سے بھی روکتی ہے۔ اسلام نے زنا سے منع کیا تو اس سے پہلے اسلام نے یہ بھی کہا کہ مرد کسی عورت کو نہ دیکھے، عورت کسی مرد کو نہ دیکھے، اسلامی شریعت نے نظر کی حفاظت کا حکم دیا۔ اللہ تعالیٰ نے کہا ولا تقربوا الزنا، صرف زنا نہ کرو ہی نہیں، اس کے قریب بھی نہ جاؤ، اسلام کا یہ حکم ہے یاد رکھنا، اسلام کا یہ حکم ہے یاد رکھنا کہ آپ اگر کسی غلط چیز سے روکنا چاہتے ہیں اس کے اسباب پر بھی روک لگائیں۔ ہمارے سماج میں خودکشی کے اسباب کیا ہیں؟ ایک تو دینی تربیت کی کمی ہے، اپنی نوجوان نسل کو دینی تربیت ضرور دیں، ہمارے بچے اور بچیاں جو بہت اچھے ہیں یہ دنیاوی تعلیم کے اندر، اسکولی تعلیم کے اندر، لیکن دین سے ناواقف ہونے کے نتیجے میں وہ اپنے امتحان کی ناکامی کو ناکامی تصور کر لیتے ہیں۔ ہماری اپنی بچیاں، ہمارے اپنے نوجوان لڑکے اور لڑکیاں شادی کی مشکلات میں یا شادی کا اپنا معاملہ ناکام ہوتے دیکھتے ہیں، گھر خوشحال نہیں بنا پاتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ دنیا ختم ہو گئی۔ ہم ان کو یہ نہیں بتا سکے کہ اسلامی شریعت کی نظر میں یہ آخری نہیں ہے، ایسے اور مراحل ہو سکتے ہیں، خود یہ گھر بھی سدھر سکتا ہے، سنور سکتا ہے، آباد ہو سکتا ہے۔ بھائیوں، ایک مسلمان کا ایمان کیا ہوتا ہے؟ اس کا ایمان یہ ہے کہ دنیا کی کوئی ناکامی ناکامی نہیں ہے حقیقت کے اعتبار سے، اور دنیا کی کوئی کامیابی حقیقی کامیابی نہیں اپنی حقیقت کے اعتبار سے، یہ دنیا کی کامیابی یہ بھی عارضی ہے، یہ دنیا کی ناکامی یہ بھی عارضی ہے، حقیقی کامیابی کیا ہے؟ فمن زحزح عن النار وادخل الجنہ، جو جہنم سے دور کر لیا جائے اور جنت میں داخل کر دیا جائے، فقد فاز، یہی انسان حقیقت میں کامیاب ہے۔ یہ مسئلہ ہم اور آپ کو اپنی نئی نسلوں کے دل و دماغ میں اتارنے کی ضرورت ہے، انہیں پڑھانے کی ضرورت ہے، سمجھانے کی ضرورت ہے۔ آپ اور میں اگر اپنے بچوں کی تربیت میں اس بات کی طرف توجہ نہیں دیں گے، غیر متوقع طور پر ہمارے گھر، ہمارے خاندان، ہمارے قبیلے میں یہ حادثات ہو سکتے ہیں۔ دوسری وجہ، خودکشی کی دوسری وجہ ایک یہ بھی ہوتی ہے، سماج کے اندر جہیز کا رواج، جہیز کے نام پر لڑکیوں کو، لڑکی کے سرپرستوں کو جس طرح سے لوگ لوٹتے کھسوٹتے،
حرام اور ناجائز طریقے سے جس طرح لوگوں کو مجبور سمجھ کر ان کی مجبوری کا فائدہ اٹھاتے ہیں، یہ جہیز کی لعنت ایک بہت بڑا سبب ہے۔ اس لیے مردانگی کا ثبوت اس طرح دو کہ جو حق تمہارا نہیں بنتا وہ نہ لو، جو حق تمہارا نہیں بنتا نہ لو۔ آپ کو پتہ ہے نبی علیہ السلام نے مانگنے سے منع کیا، اللہ کے نبی نے منع فرمایا کہ کبھی کوئی آدمی مانگے، کہا حرام ہے کوئی آدمی کسی سے کچھ مانگے، الا ہی کہ ایسا فقیر ہو کہ جس کے پاس ایک دن کا کھانا بھی نہ ہو، ایسا آدمی اپنے فقر و فاقے کے لیے مانگ سکتا ہے۔ اللہ کے نبی نے جن کو مانگنے کی چھوٹ دی ہے وہ انتہائی کمزور لوگ، ایسے لوگ جن کے پاس دانہ پانی نہیں ہے، ایسے لوگوں کو اللہ کے نبی نے چھوٹ دی ہے۔ ان کے علاوہ کبھی کوئی کسی سے مانگے، اسلامی شریعت نے اسے حرام اور ناجائز قرار دیا ہے۔ آپ کو پتہ ہے صحابہ نے اس پر کیسے عمل کیا؟ اللہ کے نبی نے جب کہہ دیا مانگنا حرام ہے تو انہوں نے طریقہ کیا اپنایا؟ آپ کو پتہ ہے ایک صحابی کا معاملہ، حضرت حکیم ابن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا معاملہ یہ تھا کہ گھوڑے پر سوار ہوتے ہوئے چابک اگر ان کے ہاتھ سے نیچے گر جاتا خود اترتے اٹھا لیتے، کسی آدمی سے یہ بھی نہیں مانگتے، یہ بھی نہیں طلب کرتے کہ وہ چابک اٹھا کے میرے ہاتھ میں دیتے۔ مانگنے والے نہ بنو، عزت نفس کی حفاظت کرو، چہرے کے اندر اللہ تعالیٰ نے حیا کا پانی رکھا ہے اس کی حفاظت کرو۔ یہ کیسی بے حیائی ہے کہ اللہ نے ہٹا کٹا نوجوان بنایا ہے، بھکاری بن کر ایک مجبور عورت اور اس عورت کے مجبور باپ کے سامنے ہاتھ پھیلاتے ہو؟ کیسے وہ نوالا حلق سے نیچے اترتا ہے؟ ایک باپ محنت کی روزی روٹی کر کے اپنے گھر والوں کو بڑی مشکل سے ایک چھت دیا ہوتا ہے صرف اس لیے کہ ایک بیٹی کا باپ ہے، اس کے سر سے چھت چھین کر اپنے پیٹ کا نوالا بنانا چاہتے ہو؟ اتنا بےغیرت تو کوئی مسلمان مرد نہیں ہو سکتا، مسلم نوجوان تو اتنا زیادہ بےغیرت نہیں ہو سکتا۔ بھائیو اس جہیز کی لعنت کو ختم کرو، سماجی سطح پہ جب تک اس کے خلاف آواز نہیں اٹھے گی ہمارے سماج کی بہو بیٹیاں یہ غلطیاں کرتی رہیں گی، ہم ان کے لیے عذر نہیں تلاش کر رہے۔ اگر جہیز کا معاملہ ہو تب بھی خودکشی کرنے کی اسلام اجازت نہیں دیتا، کوئی ظلم کر رہا ہے تب بھی اسلام خودکشی کی اجازت نہیں دیتا۔ لیکن میں نے جیسے کہا آپ برائی سے روکنا چاہتے ہیں اس کے اسباب کا بھی خاتمہ کیجیے۔ اور تیسری بات یہ بھی آپ کو یاد رکھیں، یہ جہیز بھی ہمارے سماج کی ایک لعنت ہے جس کی وجہ سے لوگ خودکشی کرتے ہیں۔ اور تیسری چیز جس کی طرف بڑی کم توجہ دی جاتی ہے وہ ہے ڈومیسٹک وائلنس جسے کہتے ہیں، گھریلو تشدد جسے کہتے ہیں۔ یاد رکھنا بھائیو، انسان جسمانی تکلیفیں برداشت کرتا ہے لیکن جو تکلیف ذہنی ہوتی ہے وہ جسمانی تکلیف کے مقابلے میں ہزار گنا زیادہ بری ہوتی ہے۔ کچی عمر کا لڑکا، کچی عمر کی لڑکی، نا تجربہ کار لڑکی آپ کے گھر کے بڑوں کی طرف سے ملنے والے تانے، طنزیہ جملے، اعتراضات، ہر کام میں کیڑے نکالنے کی عادت، کبھی تعریف نہ کرنا، صبح سے شام تک 10 مرتبہ اس کی برائی کرنا، یاد رکھنا انسان ذہنی طور پر جب تکلیف جھیلتا ہے جھیلتے جھیلتے وہ مریض ہوتا ہے، وہ ذہنی مریض ہوتا ہے۔ چلتا پھرتا ہٹا کٹا سامنے تو اچھا نظر آتا ہے لیکن وہ ذہنی طور پہ مریض ہوتا ہے۔ پھر اگلے مرحلے میں اس مقام پہ جاتا ہے جہاں صحیح اور غلط کا فیصلہ کرنے کی تمیز کھو بیٹھتا ہے، اور ایسے موقع پہ شیطان آ کے ورغلاتا ہے۔ ذہنی طور پہ ٹینشن، دباؤ، ڈپریشن کا شکار یہ انسان خودکشی کے فیصلے میں راحت تلاش کرتا ہے، خودکشی کے فیصلے کو آسان سمجھتا ہے۔ اس لیے گھریلو تشدد صرف یہ نہیں ہے، ڈومیسٹک وائلنس صرف یہ نہیں کہ ڈنڈا لے کے مارو، تمہاری زبان سے نکلنے والے کلمات، تمہاری زبان سے آنے والا ایک ایک جملہ، تمہارے تبصرے، تمہارے جملے، تمہارے کلمات، یہ لوگوں کے ذہن و دماغ کا خاتمہ کر دیتے ہیں۔ اس لیے یاد رکھنا اپنے گھر والوں کے اچھے کاموں کی تعریف بھی کیا کرو، ان کی خوبیوں کی تعریف بھی کیا کرو، اور غلطی دیکھتے ہو طنز و تعریف اور اس کی عزت کے اوپر، اس کی عزت کو ٹھیس پہنچانے والے جملے کہنے کے بجائے اس کو دلاسہ دینے والے، سکھلانے والے جملے استعمال کیا کرو۔ بھائیوں یہ بات یاد رکھو، ہمارے سماج کے اندر یہ جو ڈومیسٹک وائلنس کا یہ جو تصور ہے، زبانی تکلیف دینے کا معاملہ، ہمارے اور آپ کے سماج میں اسے تکلیف نہیں سمجھا جاتا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدی، کامل مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور اس کے ہاتھ دونوں سے دوسرا مسلمان محفوظ رہے۔
हमने बीवी को मारा नहीं, हमने बहू को मारा नहीं, हमने दामाद को मारा नहीं, हमने दामाद को जो है बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन जो हमारी ज़बान है, क्या हमारी ज़बान से हमारी ये नौजवान नस्ल महफूज है? इस मसले की तरफ तवज्जो देनी चाहिए। आपको पता है स्कूल के इम्तिहान में नाकाम होने वाले बच्चे नाकाम होने के बाद ख़ुदकुशी क्यों करते हैं? उनको अपने नाकाम होने का अफसोस कम होता है, लेकिन लोग अब समाज में मुझे क्या क्या बोलेंगे, लोग मुझ पर क्या क्या तबसरे करेंगे, ये डर उनके दिल में ज़्यादा होता है। इसका मतलब ये हुआ कि हमने हाथ से नहीं मारा, लेकिन हमने अपनी ज़बानों से उनका कत्ल किया है। ये हमारे अपने समाज की बहुत बड़ी सच्चाई है। याद रखना मेरे भाइयों, इस्लामी शरीयत में एक कत्ल कत्ल अम्द है कि आदमी तलवार लेकर हथियार लेकर जानलेवा हमला करके मार दे। दूसरा कत्ल कत्ल खता है कि मैं सिर्फ मारने जा रहा था, लेकिन मेरे हाथ से मार लगने के बाद आदमी कहीं दीवार पे गिर गया, चोट लग गई, ये कत्ल खता है। लेकिन वही अहले इल्म ने चीज़ और भी जिक्र की है, उसे कत्ल भी तसब्बुब कहते हैं। आदमी हाथ नहीं लगाता, आदमी हाथ नहीं लगाता, लेकिन ऐसे हालात पैदा करता है कि उसके हालात पैदा करने के नतीजे में वो आदमी अपनी मौत का शिकार होता है, जान गंवा बैठता है। अहले इल्म ने लिखा ये कत्ल भी तसब्बुब, जो सबब बनकर कत्ल करता है, हाथ लगाए बगैर जो कत्ल करता है, ऐसे इंसान पर भी उस जान की दियत देना फर्ज है, ऐसे आदमी पर भी जान की दियत देना फर्ज है। आज कितने ऐसे कातिल हमारे समाज में हैं जिन्होंने किसी को हाथ नहीं लगाया, लेकिन वही उनके कत्ल का सबब बन गए। मेरे भाइयों, हमारे समाज के ऐसे मसाइल की तरफ तवज्जो देने की ज़रूरत है। मैं जो पैगाम आपको देना चाह रहा था, ये पहली बात थी, अहम बात थी कि खुदकुशी करने वाले वो नादान है, ना समझ है। उनको समझना चाहिए कि ज़िंदगी का कोई मसला आखिरी नहीं होता, ज़िंदगी के आखिरी सांस तक फिर से बेहतर होने, संभलने, उभरने, खड़े होने और पहले से ज़्यादा कामयाब ज़िंदगी गुजारने का इम्कान बाकी है। सब्र के साथ सही रुख पर मेहनत करो। और दूसरी तरफ ये जो असबाब हैं खुदकुशी के, मैंने दो तीन सिर्फ गिनाए, आपकी नज़र में और हो सकते हैं। जो भी चीज़ खुदकुशी का सबब बन रही है, उसका खातिमा करने की हम और आप कोशिश करें। हाज़िरीन गिरामी, आज के इस खुतबे जुमा में ये पहली बात थी जो मुझे आप हजरात के सामने जिक्र करनी थी। दूसरी बात, मुख्तसर सी बात और बड़ी ही मुख्तसर सी बात आपके सामने जिक्र करना चाहता हूँ, वो ये कि इस मुल्क की बदकिस्मती ये भी है, हमारे अपने मुल्क की एक बदकिस्मती ये कि अभी पिछले दिन, कल परसों की बात है, कि इस मुल्क के एक इंसान ने कुरान मजीद के हवाले से एक PIL सुप्रीम कोर्ट में दाखिल की। एक राफिदी ने कुरान मजीद से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट में एक अपील दाखिल की है, मफाद आम्मा की अर्जी दाखिल की है, और उसमें उसने ये मुतालबा किया है कि कुरान मजीद के अंदर 26 आयतें ऐसी हैं जो दहशतगर्दी को फ़रोग देती हैं, इसलिए कुरान मजीद से इन आयतों को निकाल बाहर किया जाए। और मजीद उस जालिम ने यह भी ऐलान दावा किया है कि ये अबू बकर, उमर और उस्मान, इन तीन लोगों ने मिलकर कुरान मजीद के अंदर ये आयतें दाखिल की हैं, वरना ये कुरान मजीद का हिस्सा नहीं है। भाइयों, मैं आज आपके सामने इस हवाले से कुछ बातें बुनियादी रखना चाहता हूँ, आप इन बातों को याद रख कर जाएं। पहली बात याद रखें, जिस इंसान ने यह मसला उठाया है वो इंसान खुद माली मामलात में, गबन में, दूसरे मामलात में मुत्तहम है, उस पर इल्ज़ाम है, और जानकारों का तो कहना है कि किसी भी लम्हे उस पर शिकंजा कसा जा सकता है। सिर्फ अपने आप को बचाने के लिए और कुछ लोगों को खुश करने के लिए मुसलमान अपने आप को कहलाते हुए वो सारे काम कर रहा है। राफिदी अपने आप को मुसलमान कहते हुए सिर्फ हुकूमत की पकड़ और शिकंजे से बचने की खातिर उनको खुश करने वाले बयान दे रहा है, और उसी के चलते उसने ये PIL दाखिल की। ये पहली बात है। दूसरी बात, उसने ये इल्ज़ाम जो लगाया, सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहि मजमईन की शान में गुस्ताखी की, अबू बकर, उमर और उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम अजमईन को ये कहा है कि उन्होंने कुरान मजीद के अंदर खुर्द बुर्द की है। आदमी अपने आप पे दूसरों को कियास करता है, खुर्द बुर्द करने वाला खुद है, जलीलुल कदर हस्तियों को भी वैसा ही समझता है। और आज आपको ये बात बताना चाहूँगा, वह राफिदी है, और राफिदियों के दीन की शुरुआत ही इस मसले से होती है। वह सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह खास तौर पे अबू बकर, उमर और उस्मान की ईमान की नफी करके ही वो अपने ईमान की शुरुआत करना चाहते हैं। इसलिए ये मसला समझना चाहिए, ये दहशतगर्दी का कोई मसला नहीं है, ये बुनियादी मसला याद रखो कि वो अपने राफिदी अकीदे के मुताबिक
اس ملک کے حالات کی روشنی میں فائدہ اٹھانا چاہتا ہے۔ تیسری بات یہ ہم کہنا چاہیں گے کہ دیکھو اس کا کہنا یہ ہے جیسے کچھ اس نے زبان سے کہا ہے، اس کے دل میں کیا ہے وہ اللہ جانے، لیکن زبان سے اس نے کہا ہے کہ 26 آیتیں ایسی ہیں جو قرآن میں داخل کی گئیں، قرآن کی بقیہ ساری تعلیمات صحیح ہیں۔ اگر پڑھا ہوتا، اگر قرآن کو سمجھا ہوتا تو پھر اس مسئلے کا حل تجھے خود بخود مل جاتا۔ قرآن اپنے بارے میں خود کیا کہتا ہے؟ قرآن خود کہتا ہے اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، ہم نے اس ذکر کو، اس قرآن کو اتارا ہے۔ اللہ کہتا ہے کہ میں نے یہ قرآن اتارا ہے، ہم نے اس ذکر کو اتارا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے، یہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے۔ جس قرآن کی حفاظت کا ذمہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیا لیا ہو تو تمہارے دعوے کے مطابق ابوبکر، عمر و عثمان تو کیا، یہ پوری دنیا مل کر بھی اس قرآن کا کچھ بال بھی باقی نہیں کر سکتی، اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، وہ قرآن محفوظ ہے، محفوظ رہے گا۔ پھر یہ کیسا، تم کہتے ہو بقیہ قرآن پورا صحیح ہے، اگر تمہارا ماننا ہے پورا قرآن صحیح ہے تو یہ آیت بھی صحیح ہے کہ قرآن محفوظ ہے، پھر یہ 26 آیتوں والا شوشہ کہاں سے تمہارا صحیح ہو گیا؟ یہ تضاد ہے تمہارا۔ ایک طرف یہ دعویٰ بھی کرتے ہو کہ قرآن میں بڑھا دیا گیا اور دوسری طرف یہ بھی کہتے ہو کہ قرآن کی باقی باتیں صحیح ہیں۔ اگر صحیح ہیں تو قرآن کی یہ آیت صحیح ہے، قرآن نے اپنے بارے میں خود بیان فرمایا، اللہ نے کہا وَإِنَّهُ لَكِتَابٌ عَزِيزٌ لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد، اللہ نے کہا یہ کتاب کتاب عزیز ہے، اس کی طرف باطل نہ لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، باطل اس کتاب تک نہ آگے سے پھٹک سکتا ہے نہ پیچھے سے آ سکتا ہے۔ اللہ نے اس کتاب کے بارے میں کہا باطل اس میں جگہ پا نہیں سکتا، باطل اس میں جگہ بنا نہیں سکتا، اور تم کہتے ہو کہ 26 آیتیں بڑھا دی گئیں۔ اور اللہ کے بندے اگر سمجھا ہوتا، آپ کو پتا ہے نام اس نے ابو بکر کا لیا، عمر کا لیا، عثمان کا لیا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین، لیکن حضرت علی کا نام چھوڑ دیا۔ کیوں؟ رافضی ہے، وہ حضرت علی کی امامت کا قائل ہے، وہ حضرت علی کو صحیح مانتا ہے، اسی لیے حضرت علی کا نام غائب کر گیا۔ اس ظالم کو پتا نہیں تو نے یہ دعویٰ کر کے حضرت علی کی شان میں بھی گستاخی کی۔ کیوں؟ تیرے دعوے کے مطابق ابو بکر و عمر و عثمان نے اگر قرآن میں اضافہ کیا بھی تھا تو پھر 5 سال 3 ماہ تک حضرت علی ان کے بعد حکمران ہوئے تھے، سیاہ و سفید کے مالک تھے، اس پوری اسلامی سلطنت کے مالک تھے۔ کیا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرآن کے اندر بڑھائے گئے اس اضافے کو ہٹانے کی فکر نہیں کی؟ اگر آج تک 1400 سال تک یہ چیزیں باقی ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ تم یہ بھی کہنا چاہتے ہو کہ حضرت علی نے قرآن میں تحریف کو دیکھا پھر بھی خاموش رہ گئے، تم علی کے بھی نہ ہوئے۔ ابو بکر و عمر و عثمان کے تو کھجا، تم علی کے بھی نہ ہوئے، یہ تمہاری اپنی حقیقت ہے۔ اور ہم یہ بات کہنا چاہیں گے، سپریم کورٹ کے سامنے یہ پی آئی ایل داخل ہوئی ہے، وہ جو جواب دیں گے دیں گے، لیکن ہم یہ بات اپنے پیغام کے طور پہ کہنا چاہیں گے کہ حکومت اس مسئلے کو اس نظر سے دیکھے کہ ایک رافضی اپنے رافضی نظریات، اپنی مسلک پرستی کا ثبوت دینے کے لیے ملک کی سلامتی اور دہشت گردی کے مسئلے کو سہارا بنا رہا ہے، ورنہ اسے نہ تو ملک کی سلامتی سے کوئی ہمدردی ہے نہ کسی اور چیز سے۔ اور یہ بات بھی آپ کو یاد رکھنی چاہیے کہ اللہ کے فضل و کرم سے قرآن مجید کی ہر بات حق ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے، اس کتاب کی اللہ تعالیٰ نے حفاظت کی ذمہ داری لی ہے، یہ محفوظ رہے گی۔ اس لیے یہ بات یاد رکھنا، قرآن مجید کی جن 26 آیتوں کا اس نے تذکرہ کیا ہے وہ جو بھی آیتیں ہوں، وہ کیسی آیتیں ہو سکتی ہیں ابھی تک تفصیل سامنے نہیں آئی، لیکن وہ انسان پہلے سے یہ بیان دیتا آیا اس کی روشنی میں اندازہ یہ چلتا ہے، پتہ چلتا ہے کہ قرآن مجید کے اندر اللہ تعالیٰ نے جنگ سے متعلق احکام نازل کیے، اللہ نے نماز کے احکام بتائے ہیں، طہارت کے احکام بتائے ہیں، تجارت کے احکام بتائے ہیں، اللہ تعالیٰ نے شادی بیاہ کے احکام بتائے ہیں۔ ایسے ہی جب حکومتوں کی آپسوں میں جنگ ہو تو جنگ کے بھی احکام اللہ تعالیٰ نے بتائے ہیں، جیسے ملک کے قانون کے اندر بھی ملک کے دشمن کے ساتھ لڑنے والوں کے لیے قوانین ہیں، ملک کے مخالفین کے لیے قوانین ہیں۔
اگر کوئی آدمی صرف ایسے کچھ قانونوں کو، صرف ایسی کچھ آیتوں کو منتخب کر کے اللہ کی کتاب کو دہشت گردی کی کتاب کہے تو ایسے انسان سے کہیں گے تو جاہل، تیری جہالت ہے، اگر تجھے سمجھ میں نہیں آ رہی تھی کسی عالم سے بیٹھ کے سمجھنے کی کوشش کرتا، تو نے کیا کیا؟ نہ قرآن پڑھا نہ قرآن کی آیتوں کو سمجھا، اگر سمجھا ہوتا تو تجھے پتا چلتا کہ کچھ احکام میدان جنگ سے متعلق ہوتے ہیں، حالات جنگ سے متعلق ہوتے ہیں، جنگ کے زمانے سے متعلق ہوتے ہیں، وہ عام حالات میں نافذ نہیں کیا جاتے۔ دنیا کا وہ کون سا ملک ہے، دنیا کا وہ کون سا مذہب ہے جس کے پاس اپنے قوم کی حفاظت کے لیے قانون ہے، سزائیں ہیں؟ اگر کوئی آدمی وہ سزائیں سامنے لا کر کہے یہ دہشت گردی ہے، یہ فساد ہے، یہ لوگوں کی جان کے ساتھ کھلواڑ ہے، تو کہا جائے گا کہ تو نادان ہے، تو نا سمجھ ہے، تو نے اس بات کو سمجھا ہی نہیں ہے۔ ایسے احکام ہر قوم کے اندر ہوتے ہیں، ہر مہذب قوم کے اندر ہوتے ہیں، جو اس قوم کی جان و مال، اس کے دین کی حفاظت کی ضمانت ہوتے ہیں۔ قرآن اللہ تبارک و تعالیٰ کی آسمانی کتاب ہے، ہر شعبے سے متعلق ہدایات رکھتا ہے۔ بالکل اسی طرح قوموں کی جو جنگیں ہوتی ہیں، جنگوں سے متعلق بھی احکام ہیں، ان احکام کو عام احکام بنانے کی بات کرنا یہ دراصل قرآن پر الزام تراشی کرنا۔ اس لیے ہم یہ بات کہنا چاہیں گے کہ جو ادارے قانون کی ایک صورت حال دیکھتے ہیں، جو ادارے ملک کے امن و امان کو دیکھتے ہیں، ان کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ایسے شرپسند افراد جو خامخواہ تصویروں میں رہنا چاہتے ہیں، اپنے گناہوں کو چھپانا چاہتے ہیں اور قوم کے ملک کے امن و امان کو برباد کرنا چاہتے ہیں، ان کے خلاف برقرار واقعی اقدام کیا جائے اور ان کے خلاف برابر کی کارروائی کی جائے تاکہ آگے کوئی اور آدمی اس قسم کی زیادتی نہ کر سکے۔ حاضرین گرامی، آپ حضرات سے گزارش ہماری یہ ہے، آپ حضرات سے ہماری گزارش یہ ہے کہ ایسے لوگوں کے ویڈیوز کو زیادہ فارورڈ نہ کریں، آپ لوگ اس قسم کے ویڈیوز کو فارورڈ نہ کریں۔ اس کے سلسلے میں جو ذمہ دار لوگ ہیں وہ اپنا کام کریں، ذمہ دار لوگوں تک بات پہنچائیں۔ عوام الناس میں شر کو پھیلا کر آپ خیر کو نہیں لا سکتے، آپ غصہ پیدا کر سکتے ہیں، آپ ناراضگی پیدا کر سکتے ہیں، لیکن اس کا حل اور علاج نہیں پیدا کر سکتے۔ اس لیے کوشش یہ کیجئے کہ اپنے آپ کو جہاں تک اس قسم کے فتنوں سے دور رکھ سکیں دور رکھیں، اپنے آپ کو اس میں انوالو نہ کریں۔ حاضرین گرامی، یہ ایک مختصر سا پیغام تھا جو آج کہ اس خطبہ جمعہ کا دوسرا پیغام تھا جو مجھے آپ حضرات اور خواتین کے سامنے دینا تھا۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات کو، تمام خواتین کو، ان دونوں مسئلوں کو صحیح انداز سے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم اور آپ کو خودکشی جیسے عظیم جرم سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اس کے اسباب سماج میں جو کچھ ہوں ان کا خاتمہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم اور آپ کو شر پسندوں کے شر سے، بدنیتوں کی بدنیتی سے، اور اس دین کے، اس اسلام کے بدخواہوں کی بدخواہی سے اللہ تبارک و تعالی ہم کو اور دین کو محفوظ رکھے۔ اللہ تعالی جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔